لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی آل پر، آپ کے صحابہ پر۔ میں ہوں محبوب اقبال اور آپ دیکھ رہے ہیں محبوب اسپورٹس یوٹیوب فٹنس چینل۔ آج ہمارا ڈیلی بیسس فٹنس ورک آؤٹ کا تیسرا سیشن ہے اور ہم ڈے بائی ڈے انشاءاللہ تعالی اس کو مزید ورکنگ میں اور فٹنس پہ کام کرتے رہیں گے۔ اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ عثمان بھی کر رہے ہیں، عثمان بھائی ادھر سائڈ۔